ضلع بھر میں پلاسٹک اور شاپر بیگ فروخت کی پابندی پر عمل درآمد کا سلسلہ جاری۔ ڈپٹی کمشنر سیف انور جپا کی ہدایت پر ضلع بھر کے مختلف علاقوں میں شاپر اور پلاسٹک بیگ فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری۔ گزشتہ روز تحصیل آفیسر ریگولیشن نے دولت نگر اور فتح پور سے 100 سے زائد دکانوں کا دورہ کر کے 50 کلو سے زائد پلاسٹک اور شاپر بیگ کو ضبط کر لیا، اور اس کے علاوہ متعدد دکانداروں کو 17,000 روپے جرمانہ کرتے ہوئے وارننگ دی کہ عدالت اور پنجاب حکومت کی جانب سے شاپر بیگ کی فروخت پر پابندی کے احکامات ہیں، جس پر ڈپٹی کمشنر سیف انور جپا کی ہدایت پر ہر صورت عمل درآمد کروایا جائے گا۔ انہوں نے کہا، لہٰذا شاپر اور پلاسٹک بیگ فروخت کرنے والے دکانداروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ رپورٹ ندیم اللہ باغ، فخر نیوز۔